कभी कभी इंसान की ज़िंदगी में एक ऐसा वक्त आता है जब हर रास्ता बंद दिखाई देता है। जिससे उम्मीद होती है वो साथ छोड़ देता है, जिस दरवाजे पर दस्तक देते हैं ना वो नहीं खुलता, जिस दुआ के लिए बरसों हाथ उठाते हैं उसका जवाब नज़र नहीं आता, और फिर अचानक एक ऐसा रास्ता खुलता है जिसका इंसान ने ख्वाब में भी नहीं सोचा होता। लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि वो रास्ता खोलता कौन है। दुनिया कहती है कि इत्तफाक था, लोग कहते हैं कि किस्मत थी, लेकिन अहले दिल जानते हैं कि जब बंदा अपने रब के साथ सच्चा और मुखलिस हो जाए तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मदद के रास्ते वहाँ से आते हैं जहाँ इंसान का गुमान भी नहीं होता। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, अल्लाह को पाने के लिए अल्लाह से मांगना बहुत ज़रूरी है। आज की वीडियो में हम 3 ऐसे कामों की बात करेंगे जो इंसान के अल्लाह के साथ ताल्लुक़ को बदल सकते हैं, और ये वो 3 काम हैं जो हमें सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात, बसीरत और अक़वाल की रोशनी में मिलते हैं। और आखिर में आपको एक ऐसा सवाल देंगे जो अगर आज आपने खुद से पूछ लिया तो शायद आप अपनी ज़िंदगी को एक नए ज़ाविये से देखना शुरू कर देंगे। नाज़रीन मोहतरम, जब इंसान अल्लाह पाक से मुखलिस होता है ना, जब उसकी सच्चाई अपने रब के लिए होती है, अपनी नीयत की सफाई, तो फिर मुअज्ज़े उसकी ज़िंदगी में होना शुरू हो जाते हैं। और सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात से जो हमें सबक मिलता है कि ज़िंदगी में सिर्फ 3 काम कर लो, जब तुम अल्लाह से मुखलिस हो जाओगे तो फिर मुअज्ज़े अपनी आँखों से होते हुए अपनी ज़िंदगी में देखोगे। तो पहला काम है जो आपको अपनी ज़िंदगी में करना है वो है अपनी नीयत को साफ़ कर लो। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बहुत कुछ मांगते हैं, रिज़्क मांगते हैं, कामयाबियाँ मांगते हैं, इज़्ज़त मांगते हैं, सेहत, सुकून और मोहब्बत रिश्तों में मांगते हैं, लेकिन कभी हमने ये मांगा कि या अल्लाह पाक तू मुझे अपना बना ले, तू मुझे उस रास्ते पर चला जिस रास्ते पर तेरी रज़ा है। ये वो मुकाम है जहाँ इबादत सिर्फ ज़रूरत पूरी करने का ज़रिया नहीं रहती बल्कि अल्लाह से ताल्लुक़ बन जाती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, नीयत साफ़ हो तो रास्ते साफ़ हो जाते हैं। इंसान की असल कीमत उसकी ज़ाहिरी लिबास, दौलत या शोहरत से तो कभी नहीं होती। असल चीज़ तो उसका दिल है, उसकी नीयत है। आप लोगों को धोखा दे सकते हैं अपने अल्फाज से, ख़ुद को अच्छा साबित कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह से कुछ छुपा नहीं सकते, क्योंकि अल्लाह पाक तो आपके दिलों के भेद से भी वाकिफ़ है। इसलिए आज से एक काम करें, हर नेकी से पहले खुद से पूछें कि मैं ये किसके लिए कर रहा हूँ। कोई भी नेक काम अमल कर रहे हैं तो अपने आप से ये सवाल करें कि ये काम, ये अमल है किसके लिए, किसकी रज़ा के लिए है। अगर जवाब अल्लाह की रज़ा है तो यही इखलास की इब्तदा है। लोग तारीफ़ करें या ना करें, आपका नाम आए या ना आए, आपका अमल अल्लाह के लिए जारी रहना चाहिए, क्योंकि जिस नेकी का गवाह सिर्फ अल्लाह हो उसकी कदर भी सबसे ज़्यादा अल्लाह ही के पास होती है। तो अगर ज़िंदगी में मुअज्ज़े देखना चाहते हैं, अपने आप को अपने रब के साथ मुखलिस करना चाहते हैं, तो फिर पहला काम है अपनी नीयत को साफ़ और मुखलिस करना। दूसरा बड़ा काम जो आपको अपनी ज़िंदगी में करना है, नाज़रीन मोहतरम, सरकार वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तालीमात का जो खुलासा हमें मिलता है वो दूसरा काम है अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी होना सीख लो। ये काम ज़ुबान से आसान है, दिल से बहुत मुश्किल होता है। हम ये तो कहते हैं कि या अल्लाह पाक मेरी दुआ कबूल फरमा, लेकिन हम अक्सर ये नहीं कहते कि या अल्लाह पाक जो मेरे हक़ में बेहतर है वो अता फरमा, जो तू हमारे हक़ में बेहतर समझता है हमें वो अता कर। हम अपनी ख्वाहिश को अपनी ज़रूरत समझ लेते हैं, हालांकि हमें मालूम ही नहीं होता कि हमारे लिए क्या बेहतर है, लेकिन अल्लाह पाक जानता है कि मेरे बंदे के हक़ में क्या बेहतर है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब का एक नहायत मशहूर कौल है, फरमाते हैं, ख्वाहिश पूरी ना हो तो समझो दुआ कबूल हो। बड़ी खूबसूरत ये बात है, ये जुमला इंसान को अंदर तक हिला देता है। अहले दिल के लिए, अहले इल्म के लिए ये जुमला बहुत अहम तरीन है जो उसकी पूरी ज़िंदगी को बदल सकता है। यानी ख्वाहिश पूरी ना हो तो समझ जाओ कि दुआ कबूल हो गई। अब ये कितना अजीब है देखने में, सुनने में, लेकिन जब आप इसको दिल से समझेंगे ना तो आप पर हकीकत वाज़िया हो जाएगी। क्योंकि कभी कभी हम जिस चीज़ के लिए रो रहे होते हैं ना
وہی چیز ہمارے لیے نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ کبھی ایک رشتہ ختم ہونا، کسی کام کا نہ ہونا، کسی موقع کا ہاتھ سے نکل جانا ہمیں تباہی لگتا ہے۔ ہمیں اپنے طور پر وہ چیز یہ لگتی ہے کہ جیسے ہم تو مر گئے، ہماری یہ خواہش پوری نہیں ہوئی۔ لیکن کچھ عرصے بعد انسان پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ اچھا ہوا وہ چیز مجھے نہیں ملی، کیونکہ اللہ پاک وہ دیکھتا ہے جو ہم نہیں دیکھ سکتے، وہ جانتا ہے جو ہم نہیں جانتے۔ ہم صرف آج دیکھتے ہیں اور اللہ رب العزت ہمارا کل بھی دیکھتا ہے۔ اس لیے دعا ضرور کرو، کوشش ضرور کرو، لیکن نتیجہ اللہ کے سپرد کرنا سیکھو، یعنی اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونا۔ جس دن آپ نے سیکھ لیا، سمجھ جائیں آپ اللہ کے ساتھ مخلص ہو گئے، آپ اللہ کے ساتھ سچے ہو گئے، اور پھر معجزے آپ کی زندگی میں شروع ہو جاتے ہیں۔ تیسرا بڑا کام جو آپ کو کرنا ہے، اگر رب کے ساتھ مخلص ہونا ہے، رب کے ساتھ سچا ہونا ہے اور اخلاص کے ساتھ اپنا ایک تعلق اپنے رب کے ساتھ بنانا ہے، تو تیسرا کام سرکار واصف علی واصف صاحب کی بصیرت کی روشنی میں جو ہمیں ملتا ہے وہ ہے لوگوں سے امید کم اور اللہ سے تعلق زیادہ بنائیں۔ ہماری زندگی کا سب سے بڑا دکھ ناظرین محترم یہ ہے کہ ہم انسانوں سے بہت زیادہ توقعات وابستہ کر لیتے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہمیں سمجھے، کوئی ہماری قدر کرے، کوئی مشکل وقت میں ہمارا ساتھ دے، کوئی ہماری تنہائی ختم کرے، اور جب انسان ہماری توقع پر پورا نہیں اترتا تو ہمارا دل پھر ٹوٹ جاتا ہے، پھر ہمارے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے، پھر ہمارا دل تکلیف میں پڑ جاتا ہے۔ اور حضرت واصف علی واصف صاحب یہاں فرماتے ہیں لوگوں سے توقعات کم کر دو، سکون بڑھ جائے گا۔ کیا خوبصورت بات ہے! یہ صرف ایک خوبصورت جملہ نہیں، یہ زندگی گزارنے کا ایک اصول ہے۔ ناظرین محترم اس بات پر غور کیجیے گا، سرکار واصف علی واصف صاحب کا بڑا گہرا جملہ اور گہرا قول ہے کہ لوگوں سے توقعات جس دن آپ نے کم کر دی نا، اس دن آپ کی زندگی میں سکون ہی سکون ہوگا۔ لوگ برے نہیں ہوتے، لیکن لوگ کمزور ہوتے ہیں۔ ان کی نفسیات کو سمجھنے کی کوشش کیا کریں۔ آج جو آپ کے ساتھ ہے ضروری نہیں کل بھی اسی حالت میں آپ کے ساتھ ہو۔ آج جو جذبات اس کے آپ کے لیے ہے ضروری نہیں کل بھی آپ کے لیے وہ ایسے ہی ایموشنز رکھے، ٹھیک ہے؟ آج جو آپ کو سمجھتا ہے ضروری نہیں کل بھی وہ آپ کو سمجھے۔ اس لیے محبت سب سے کرو، اچھا سلوک سب سے کرو، لیکن اپنے دل کا آخری سہارا صرف اللہ کو بناؤ۔ لوگ وسیلہ ہیں اور اللہ پاک اصل سہارا ہے آپ کا۔ تو یہ تیسرا کام اگر زندگی میں کر لیا تو اپنے تعلق کو آپ نے اپنے رب کے ساتھ مضبوط کر لیا، آپ مخلص ہو گئے اپنے رب کے ساتھ، آپ سچے ہو گئے اپنے رب کے ساتھ۔ جس دن آپ نے لوگوں سے توقعات چھوڑ کر اپنے رب سے اپنی امید لگائی۔ ناظرین محترم یہاں پر ایک بہت بڑا راز ہے، ذرا وہ بھی سمجھ لیجئے۔ اللہ سے اخلاص کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی زندگی میں کبھی مشکل نہیں آئے گی، بلکہ کبھی کبھی مشکل ہی وہ راستہ ہوتی ہے جس سے اللہ پاک اپنے بندے کو قریب کر لیتا ہے۔ آپ مصیبت میں ٹوٹتے ہیں پھر دعا کرتے ہیں، آپ تنہائی میں روتے ہیں پھر اللہ کو پکارتے ہیں، آپ کے پاس کوئی نہیں ہوتا پھر آپ کو احساس ہوتا ہے کہ میرا رب تو میرے ساتھ ہے نا۔ اور یہی احساس انسان کی سب سے بڑی دولت بن جاتا ہے جب وہ اپنے رب کو اپنے قریب پا لیتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کے فکر کا ایک خوبصورت پہلو یہی ہے کہ انسان ظاہری حالات کے بجائے اپنے باطن اور اللہ کے ساتھ تعلق کو درست کرے، کیونکہ جب اندر بدلتا ہے تو باہر کی دنیا کو دیکھنے کا انداز ہی بدل جاتا ہے، پھر زندگی آسان ہو جاتی ہے، پھر معجزے اور کرامتیں زندگی میں ہونا شروع ہوتی ہیں۔ اور آج رات جو آپ نے خود سے یہ سوال ضرور کرنا ہے کہ جب آپ تنہائی میں ہوں تو اپنے آپ سے صرف ایک سوال پوچھنا ہے، اگر مجھے اللہ کے علاوہ کسی انسان کی تعریف، محبت، مدد یا منظوری نہ ملے تو کیا میں پھر بھی اللہ کے لیے وہی بنوں گا جو میں بننے کا دعویٰ کرتا ہوں؟ اگر جواب ہاں ہے تو سمجھیں آپ اخلاص کی طرف بڑھ رہے ہیں، آپ اللہ کے ساتھ مخلص ہو رہے ہیں، آپ کے اندر اللہ رب العزت کی محبت کی سچائی اتر رہی ہے۔ اور اگر جواب نہیں ہے تو پریشان نہ ہو، بس آج سے اپنے رب کے ساتھ تعلق کو دوبارہ استوار کرنا شروع کر دیں۔ ناظرین محترم 3 کام یاد رکھیں۔ نمبر 1، نیت اپنی صاف کریں، نیکی لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کریں۔ دوسرے نمبر پر اللہ کے فیصلوں پر بھروسہ کرنا سیکھیں۔ ہر دعا کا جواب آپ کی خواہش کے مطابق نہیں آتا، لیکن اللہ کا فیصلہ آپ کی حقیقت سے
بہتر واقف ہوتا ہے. اور تیسرے نمبر پر جو آپ کو کام کرنا ہے وہ لوگوں سے توقع کم کریں اور اللہ سے تعلق مضبوط کریں. لوگ بدل سکتے ہیں، حالات بدل سکتے ہیں، دنیا بدل سکتی ہے، لیکن اللہ نہیں بدلتا. وہ اپنے رب اپنے بندے کے ساتھ ویسا ہی معاملہ رکھتا ہے. یہاں پر آخری پیغام آپ کے لیے ناظرین محترم، اگر آج آپ کی زندگی میں سب کچھ الٹا ہو رہا ہے، اگر دعائیں قبول ہوتی نظر نہیں آ رہی، اگر کوئی آپ کا ساتھ نہیں دے رہا، تو شاید آپ کو صرف ایک چیز کی ضرورت ہے، اور وہ ہے اللہ پاک سے اپنا تعلق دوبارہ مضبوط کرنے کی، اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ مخلص کرنے کی. کیونکہ کبھی اللہ حالات بدلنے سے پہلے انسان کا دل بدل دیتا ہے، اور جب دل بدل جائے تو وہی آزمائش عبادت بن جاتی ہے، وہی تنہائی اللہ کی قربت بن جاتی ہے، وہی آنسو دعا بن جاتے ہیں، اور وہی بند دروازہ ایک دن نئے راستے کی طرف اشارہ بن جاتا ہے. اس لیے اللہ سے صرف یہ نہ مانگو کہ یا اللہ پاک میری مشکل ختم کر دے، کبھی یہ بھی مانگو یا اللہ پاک مجھے اپنا بنا لے. کیونکہ جب انسان کو اللہ مل جائے تو پھر وہ بہت سی ان چیزوں کا محتاج نہیں رہتا جنہیں وہ پہلے اپنی خوشی سمجھتا تھا. اللہ پاک ہمیں اخلاص، صبر، توکل اور اپنی رضا والی زندگی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.